बहुत से लोगों को तन्हाई काटती है, वो अकेला रहना नहीं चाहते और बेसिकली वो ये सोचते हैं कि लोग अगर उनके इर्द गिर्द होंगे तो साथ रहे उनका एक अच्छा सोशल सर्कल होगा, उनका दिल लगा रहेगा, क्योंकि उनको बेसिकली लोगों की आदत हो जाती है। दोस्तों, दुनिया में सबसे जो बड़ी बुरी आदत है ना, वो किसी इंसान की आदत होती है। और ये उस वक्त पता चलता है जब वो इंसान हमसे दूर जाना चाहता है या जा चुका होता है या हमें इग्नोर करता है। तो फिर जो हमें उस वक्त तकलीफ होती है, उस वक्त पता चलता है कि हम कितनी तकलीफ में हैं, क्योंकि वो फिर या तो वो इंसान ही जानता है और या फिर अल्लाह जानता होता है। द पॉइंट इज, आज मैं आपको बीइंग अलोन, अकेला रहने के फायदे बताने जा रहा हूं मैं। और यकीन करें, ये आई नो दैट कि ये बहुत से लोगों को, स्पेशली उन लोगों को सुन के बड़ा अजीब लग रहा होगा या बड़ा वो इनहमाक से सुन रहे होंगे कि शायद ये मुश्किल चीज़ है। दुनिया में मुश्किल ज़रूर होती हैं चीज़ें, लेकिन नामुमकिन कोई भी चीज़ नहीं होती। और याद रखिएगा, हर चीज़ अल्लाह ने आपको जो डिज़ाइन की, आपको जैसा डिज़ाइन किया है, आपके मामलात को बेहतर प्लान करने के लिए आपको वे फॉरवर्ड भी दिए हुए हैं। दोस्तों, 5 ऐसी चीज़ें आपको बताने जा रहा हूँ, 5 ऐसे फ़ायदे बताने जा रहा हूँ जो आप अकेलेपन की वजह से, अपने आप को अकेला करके, दुनिया से अलहदा करके, जब आप अपने आप को अकेलेपन की तरफ लेके जाते हैं, बीइंग अलोन, अब अकेले होते हैं, तो फिर आप इतना फायदा हासिल करते हैं जितना शायद लोगों के दरमियान रह के, लोगों के साथ रह के हासिल नहीं कर सकते। दोस्तों, मेरा नाम है मोहसिन शेर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पहले तो ये डिसाइड कर लेते हैं कि अकेला होना और तन्हाई होना, ये दोनों क्या चीजें होती हैं। क्योंकि कुछ अकेलेपन का शिकार होते हैं, कुछ लोग तन्हाई पसंद होते हैं। अकेलेपन का शिकार वो भी होते हैं कि जो बहुत सी पब्लिक में बैठे हैं, फिर भी वो अकेलेपन का शिकार हैं, क्योंकि समथिंग इज मिसिंग वाला एलिमेंट रहता है उनके अंदर। क्योंकि जो वो उनका अपना ओपन एलिमेंट होता है, वो उन राइट कंपनी में नहीं बैठते जहां पे उनको एक्सेप्ट नहीं किया जाता, तो वहां पे अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं। ठीक है। और जो तन्हाई को पसंद करते हैं, वो बेसिकली तन्हाई के साथ दोस्ती कर लेते हैं। दोस्तों, आपने कभी ना कभी इस अकेलेपन को, तन्हाई को एक्सपीरियंस किया होगा। मैं चाहता हूं आप अपने अकेलेपन को, जो पब्लिक में, ये स्पेशली वीडियो उस लोगों के लिए डेडिकेशन है जो लोगों में रहते हैं लेकिन फिर भी तन्हाई का शिकार है, अपने अंदर ही अंदर महसूस करते हैं कि वो कहीं ना कहीं तनहा है। लोगों के साथ हैं या लोग उनके साथ तो हैं, लेकिन फिर भी आप उनको फीलिंग नहीं आती यार लोग उनके साथ खड़े हैं या नहीं खड़े, या वो किस साइड पे खड़े हैं। तो ये 5 चीजें बताने जा रहा हूं। अगर आप एक्सपीरियंस करने लग जाएंगे इस चीज को, तन्हाई को एक्सपीरियंस करने लग जाएंगे, क्योंकि ये कंप्लीट एक्सपीरियंस का नाम है, ट्रस्ट मी, आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा मेजर चेंज आ जाएगा। क्योंकि याद रखिएगा, जब भी आपको मेजर सेटबैक्स मिलते हैं, आपकी हार्ट ब्रेक्स होती हैं, याद करें, एक चीज आप जरूर एक्सपीरियंस करते होते हैं और वो तन्हाई है। और जब तन्हाई में आप जब अल्लाह से रुजू करते हैं, जब आप अपने रब के पास जाते हैं और उससे राब्ता बनाते हैं, उस मोमेंट को याद करें। द मोमेंट यू सरेंडर यूर सेल्फ टू द अलमाइटी एंड यू स्टार्ट प्रेइंग, और उसके बाद वो जो आंसू निकल रहे होते हैं और वो जो दिल से दुआ निकल रही होती है, उस वक्त जो पावर महसूस होती है, वो पावर नहीं होती जो शायद आप लोगों के साथ महसूस करते हैं। I think that is the moment when you have been given the clues by the Almighty कि तन्हाई में बहुत पावर है, आ जाओ इस रास्ते पे आ जाओ। लेकिन मसला ये होता है कि द मोमेंट हम मस्जिद से बाहर जाते हैं और वो बंदा सामने आता है, और फिर हम दोबारा दुनियादारी में चले जाते हैं और फिर वो पावर फिर हमारी गायब हो जाती है। दोस्तों, नंबर 1 फायदा जो तन्हाई का होता है, सबसे पहले, जितना आप अपने आप को तनहा रखते हैं, दुनिया से काट के अलहदा रखते हैं, आप अपने आप को बेहतर जानते हैं। आप जानते हैं आप कौन है, आप बेहतर जान सकते हैं आप क्या हैं, आपका पर्पस क्या है, आपको क्या पसंद है, आपको क्या नापसंद है, अल्लाह ने आपको कैसे बेहतर बनाया। और याद करें, दुनिया में जितने भी लोग अपनी स्ट्रेंथ्स पे काम किया इन्होंने, जिनको बहुत अर्ली एज में पता चल गया कि यार उनकी स्ट्रेंथ्स ये हैं, अल्टीमेट, आप उनको जरा गौर से फोकस कीजिएगा, रिसर्च कीजिएगा, उन्होंने वो खास हिस्सा जिंदगी का अकेलेपन का गुजारा। अकेले से मुराद तन्हाई का गुजारा, क्योंकि जब आप तन्हा होते हैं तो आपका फोकस बढ़ जाता है, आपकी ऑब्जर्वेशन बढ़ जाती है। तो अब सबसे पहले जो फोकस और ऑब्जर्वेशन होती है वो आप इंसान अपने अंदर ही झांकता है। तो इंसान को अंदर से फिर आवाज आती है, जब इंसान अपने साथ कनेक्ट करता है तो अंदर से जरूर आवाज आती है। नंबर 2, इंसान की जो इंट्यूटिव पावर है, इल्हामी पावर है,
وہ بہت بڑھ جاتی ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب آپ کا دل ٹوٹتا ہے، پھر وہی بات کہ جب آپ اللہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ جو جب دل ٹوٹا ہوتا ہے آپ تنہائی کو چوز کرتے ہیں کہ آئی وانٹ ٹو بی alone اینڈ آئی نیڈ سم اسپیس، مائی اسپیس. اور آپ دنیا کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس وقت ایک بات کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سے بات چل رہی ہوتی ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے جب آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ ڈائریکٹ میرے سے بات کرتا ہے؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ میں تمہاری شارک سے زیادہ قریب ہوں. تو اس وقت وہ فیلنگ آتی ہے یا نہیں آتی؟ تو آپ کو ایسی ایسی چیزیں سمجھ آنا سٹارٹ ہوتی ہیں نیچر کی، جو نیچر نے آپ کے لیے ڈیزائن کی تھی، جو آپ کو باقیوں سے زیادہ ہٹ کے سمجھ آتا ہے. دنیا کا، لوگوں کا چہرہ دیکھنا سٹارٹ ہوتا ہے. تیسری بڑی امپورٹنٹ پاور ہے جو فائدہ ہے تناؤ ہونے کا، آپ بہتر طریقے سے پلان کر پاتے ہیں اور بہتر طریقے سے اپنی چیزوں کو فوکس کر پاتے ہیں. دیکھیے جو بھی دوستوں والے ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا کہ دوست بنانا بری بات ہے، دوست بنانا اچھی بات ہے، لیکن میرا صرف ایک پوائنٹ ہے، جن لوگوں کی زندگیوں میں بہت بڑے ویژن ہوتے ہیں، بہت بڑے مقصد ہوتے ہیں، ان کی زندگیوں میں اگر بہت سارے دوست آ جائیں تو پھر اپنے ویژن اور مقاصد سے ہٹ جاتے ہیں، الٹیمیٹ ہٹ جاتے ہیں. کیونکہ دنیا ہے، انہوں نے چلانا تو ہے سسٹم. دا پوائنٹ از اب ان کی اپنی چوائس ہے کہ وہ دوستوں کے ساتھ دوستیاں نبھائیں گے یا اپنے مقاصد پہ. ہاں دوست بنانے چاہیے لیکن کم بنائے، اتنا بنائے جتنا بہتر طریقے سے آپ ان کو ڈیل کر سکیں. لیکن اگر کوانٹٹی کے ساتھ اگر آپ کمپرومائز نہیں کریں گے تو الٹیمیٹ کوالٹی کمپرومائز ہوگی، دوستوں کی کوالٹی بھی اور آپ کی پرسنل کوالٹیٹیو کوالٹی بھی کمپرومائز ہوگی. تیسرا بڑا جو فائدہ ہوتا ہے، چوتھا بڑا جو فائدہ ہوتا ہے اکیلے پن کا، اکیلے پن میں زیادہ کریٹیو آئیڈیاز آتے ہیں. میں آپ کو پرسنل اپنا بتاتا ہوں، ایکسپیرینس بتاتا ہوں کہ جب بھی میری کوئی ٹریننگ سیشن ہوتا ہے، کوئی کارپوریٹ سیشن ہوتا ہے، میں کم از کم اپنے آپ کو ایک ہفتے کے لیے کیونکہ جب بھی کوئی سیشن ہوتا ہے تو کم از کم 8 سے 10 دن کی تیاری چاہیے ہوتی ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے وہ سیشن کس حساب کا ہے. تو کم از کم ڈیلی 2 سے 3 آورز کے لیے میں اپنے آپ کو ایک خاص کمرے میں بند کرتا ہوں. میرا ایک اپنا اسٹڈی روم ہے، یا پھر اور اس 3 گھنٹے میں الٹیمیٹ جب میں اکیلا ہوتا ہوں اور میں اس سیشن کے بارے میں امیجن کر رہا ہوتا ہوں اور سوچ رہا ہوتا ہوں تو ایسے ایسے لٹرلی ایسے کریٹو آئیڈیاز آ رہے ہوتے ہیں ان مومنٹ جو میں نے کبھی سوچے نہ کبھی پڑھے ہوتے ہیں. تو یہ اسی چیز کی عنایت ہے، وہ جو اکیلے وہ جو ٹائم گزارتا ہوں اپنے ساتھ، جو تنہائی والا ٹائم ہے. جب آپ تنہائی میں پلان کریں گے لٹرلی آپ کو آؤٹ آف دا وے جا کے کریٹو آئیڈیاز آتے ہیں اور وہ ایسے بمباسٹک ہوتے ہیں کہ اس سے میری ٹریننگ پہ اتنا گریٹ امپیکٹ آتا ہے کہ الٹیمیٹ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ جو میرا کلائنٹ ہے میرے سے خوش ہو کے اگلے 10 پروجیکٹس بھی میرے سے کرواتا ہے. تو یہ بہت بڑا فائدہ ہے کہ آپ جب اکیلے ہوتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ کریٹو آئیڈیاز آتے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اکیلا ہونا جیسے میں نے سٹارٹ میں بات کی تھی، یہ کہنا بہت آسان ہے لیکن اس کے لیے زور لگانا پڑتا ہے. اٹس اے پاور، اور پاور کو وہ کہتے ہیں نا ہضم کرنا بھی ہر بندے کا کام نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، دا پوائنٹ از اس سے آپ کی مینٹل پاور بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. یو مینٹلی جو آپ کا اسٹرینتھ ہے، میں کہتا ہوں انکنڈیشنل، آپ لوگ فل پاورفل ہو جائیں گے. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ اس وقت جب آپ اکیلے پن کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے نا، تو پھر آپ کا دنیا کو حاصل کرنے کا جو وہ ایک طریقہ ہے یا لوگوں کی چاہت ہے وہ زیادہ نہیں رہتی، پھر اللہ کی چاہت آپ کے دل میں آ جاتی ہے. اور جب بڑی پاور کے ساتھ دوستی ہو جائے نا، لٹرلی وہ کہتا ہے نا کہ بڑی زبردست بات بتا رہا ہوں کہ جب تک آپ نے میٹھا نہ چکھاؤ تو میٹھے کے نام پہ آپ کو کچھ بھی کھلا دیں تو آپ اس کو میٹھا سمجھ کے کھا لیں گے. لیکن جس دن آپ نے میٹھا چکھ لیا تو پھر اس میٹھا کا بینچ مارک آپ کا سیٹ ہو گیا جائے گا. اس سے نیچے جو بھی چیزیں ملیں گی وہ پھر آپ ایکسپٹ نہیں کر پائیں گے کیونکہ آپ نے آلریڈی میٹھا چکھا ہے، آپ کو پتا ہے کہ میٹھے کا ٹیسٹ کیا ہوتا ہے. اسی طریقے سے اکیلے پن کا بھی ایک نشہ ہے، ایک ٹیسٹ ہے. جس کو یہ لگ جاتا ہے نا اس کو دنیا کی چاہت ویسے ختم ہو جاتی ہے. میری بڑی دل سے دعا ہے آپ نے زندگی میں کامیاب ہونا ہے. میں آپ کو ٹیکنیکلی ایک اور آبزرویشن دے رہا ہوں اپنے ان دوستوں کو جو دنیا میں کامیاب ہو چکے ہیں، ان کو ذرا پڑھیں. اپنی زندگی کا خاص حصہ اکیلے پن میں گزارا ہے اور تنہائی میں گزارتے ہیں اور پسند کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اسی تنہائی نے ان کو پاورفل کیا، کریٹو کیا، فوکسڈ کیا، پلان کروایا، اپنے آپ میں جنوایا اور اپنی سٹرینث کے بارے میں بتایا. اس تنہائی میں ریویل ہوئی ساری چیزیں
اور اسی کی بیس پہ آج وہ آپ کے درمیان، میرے درمیان، میری زبان پہ اور آپ کی زبان پہ ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ایک بار اس اکیلے تنہا ہونے کو ایکسپیرینس کیجیے گا. اسٹارٹ میں شاید مشکل لگے گا، بٹ دا مور یو میک a relation with this lone, for like being alone, trust me, it will have a great impact of your life, on your life. Thank you so much. Pakistan Zindabad.